دنیا کا ساتواں بڑا شہر کراچی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ اس میں مزید تعمیرات کی جائیں، کراچی کو جو ہے وہ اس کی اصل حالت پہ بحال کیا جائے۔ اس سلسلے میں ہم ایک ریکوری ڈرائیو بھی شروع کر رہے ہیں اور گھر گھر جا کر ان کو جو جنہوں نے ہمارے ڈیوز پے نہیں کیے ان کو وارن بھی کر رہے ہیں، اور میں اس میسج کے ذریعے سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی ڈیوز ہیں وہ جلدی کلیئر کریں اور کے ڈی اے کو جو ہے وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے میں مدد کریں، بصورت دیگر ہم سب الاٹمنٹ کینسل کر دیں گے اور پھر آپ کو یہ پراپرٹی جو بھی پلاٹ وغیرہ ہے یہ خالی کرنا پڑ جائے گا۔ اس کے علاوہ میں ہمارے ڈائریکٹر صاحبان کو ریکویسٹ کروں گا کہ جہاں جہاں بھی جنہوں نے تعمیرات نہیں کی پلاٹ لینے کے بعد، وہاں پہ جو این یو ایف ہے اس کی نشاندہی کریں، تو ہم این یو ایف کی وصولی کے لیے کوشش کریں، اور مجھے امید ہے کہ میرے اس میسیج پہ عمل کیا جائے گا اور جو بھی الاٹیز ہیں وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے ہمارے ڈیوز ادا کریں گے۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ ادارے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اور آپ کے تعاون سے ہی کے ڈی اے مزید ترقی کرے گا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔